Muhammad sallallahu alaihi wasallam. زوار عطا محمد موسانی اللہ وسائے و نونار مولی صاحب اللہ علی و زہرا جی سب کے جت بیمار ہیں انہوں کے شفا کلی اسٹیج سیکرٹری جا فرائض انجام تو دے سیدہ جی سب کے مالک انہوں جو حاجتوں پوریوں فرمائے زوار ہیں انہاں جی آجی کے بھی عزیز و اقارب جتے کم میں یا جی کی حاجتوں اتھن مولا سبنی جو پوریوں فرمائے انہاں سبنی دعاوں جو قبولیت جی لائے جی اترحاب لیٹا ہے صلوات بلند آبا اکڑو اہم اعلانہ سماعت فرمائیں گا حضرات جگی پہلی صف جو ثواب حاصل کرنا چاہو تھا تو انہوں کے لائے اگیا جگہ خالی آئے دیکھے کوئی تے بیٹھا ہو جی مناسب سمجھو اگتے اچھی بھی ہو جیکڈیں اتنی ثواب جی کمی نہ آئے تو تاں جو مسئلو اعلان پورو تھو صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام Oh.
إلى قيام يوم
قوم سے نظر میں آزما صد کو زکات مکھ رنی دا صد کو زکات تا جو سیدن کے دین حرام ابا کی دل کھولے سائن بتول صد کی مدد کیو اللہ سے تمام رزق کرے میں تمام گھنی برکت جو نبی سردار صد کے میں نبی سردار فرمائے دو جو کو مجھے اولاد دی مدد کندو قیامت دے مان کے کوثر جو جام تیاری سے جنت دی ٹکے دین دل کھولے مدد کیو سائن بتول صد کے میں مولا تا کے آباد کندو سائن بتول ذات بلند تر سروار اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم کل نفس ذائقۃ الموت گرجی سلامات خدا بندے عالم معصومین جو دعا ہے اللہ انہوں نے مغفرت فرمائے اللہ انہوں نے درجات بلند فرمائے علی جو زہرا جی کچہ خالق انہوں کے نصیب فرمائے زہرا جی اجڑی اولاد جو سب کو بانیان کی دلی تمنا ان کے مولا پورو فرمائے تمام جو ہر قدم اللہ رضائے سیدہ میں شامل فرمائے انہوں نے سبھی دعاؤں کے قبولی کے لائے گڈجی صلوات پر سلوات کے پہن میں سوال الہی سارو گرجی سلام حضرت آدم کے جنے اللہ پیدا کرو آدم کا بعد میں اللہ حضرت حوا کو پیدا کرو چینس اے آدم ہی مجھے کنیز خاصا ہنا مجھے کنیز جو باقاعدہ رشتو گھر تو ہوا تو کے زوجہ بنائے گیا حضرت آدم درخواست دینی قدرت آواز تو کے آدم مجھے کنیز کے لائے مہر چھاڑی دے مجھے مالک جی پوچھو قدرت جو آواز تو چھے دہ مرتبہ محمد و آل محمد صلوات پر مہر دہ مرتبہ مولا تو فرمائے محمد والے محمد نے صلوات پڑھ پڑھ ہی آئے حضرت حوا جو مہر ان کرے بے جگہ تے مجھے معصوم تو فرمائے یہ کرے نفاق منافقت چاہے ہو تو اساں کو پرے ونے محمد والے محمد نے صلوات اللہ اکبر قبلہ زیر کی سالے ثواب کے کرے ماں امان جے گیان ایکڑی آیت پڑی ہے مجھو پڑھن جو ارادو ہو جناب سیدہ جلال رہی جو جتھی دیتھی تم ان کرے مولا جن فرمائیں تا کریم رب تو فرمائے تا ہر جان کے نفس جو ضائب ہو لسنو دیر بھی نہ کیا تھا جو ٹائم بھی نہ ہوتا معصومین یہ چمن مطابق روح جے نکرن جا چار قسم ہیں بسم اللہ بسم اللہ چار کیفیت ہیں جہ لحاظ میں انسان جے بدن ماں روح تو نکرے ابراہیل تنائی پہری کیفیت مولا جن فرمائن تا جسم ماں روح جو نکرن ایڈو اوکھو تو جے کرے انسان جے بدن کے گبھا گبھا کجے
इहो आसान अथसि पर साह निकिरणु रूह जो जिस्म मां निकिरणु इहो अञा ॾुखियो आहे। ॿी कैफ़ियत मुंहिंजो मासूम थो फरमाए फरमाइनि था झाड़ी कंडेदार हुजे उन ते रेशमी ऐं पुराणो रेशमी कपिड़ो विझी ऐं छिकजेसि त जीअं लीड़ूं लीड़ूं थी उहो कपिड़ो हथ में ईंदो आहे ईअं साह निकिरण बि इंसान जे जिस्म जी कैफ़ियत इहा हूंदी आहे। टीं सूरह अंबिया जी आयत इज़ा तवफ़तहुम अल-मलाइकतु जॾहिं मलाइक इंसान खे जो रूह कब्ज़ था कनि यज़रिबून वुजूहहुम व अदबारहुम त उन खे मुंहं ते बि मारनि था सूरह अंबिया ऐं पुठीअ ते मारे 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 पोसा था चौथों किस्म इहो आहे जीअं गुल मां खुशबू निकिरे ऐं गुल खे कुझु न थिए जिस्म मां रूह ईअं हलियो वियो घणी थियूं बाबा अचो त ॾिसूं त मौला जा फरमान ग़लति जेके कैफ़ियतूं ॿुधायूं वियूं आहिनि सभु उबतड़ न हिकु ॿिए या इंसाननि जा क़िस्म मुंहिंजे मासूम जो हिकिड़ो फरमान आहे जेकॾहिं असांजो कौल ॿुधे ऐं तोखे सम्झ में न अचे त ख़बरदार कौल जो इनकार न कजांइ इन जे करे जो तोखे एतिरो इल्मु कोन्हे जेतिरो अल्लाह अहले बैत खे अता कयो तव्हांजे नारे खे ॾिसी मां हज़रत सलमान जी हिकिड़ी ॻाल्हि तव्हां ते पहुचायां थो पोइ नारो न हणंदो अथव हज़रत सलमान वेठो आहे हिकिड़े शख़्स अची पुछियसि त सलमान घणो ॻाल्हाइणो कीअं कचहरीअ में कंहिंखे माण्हू हूंदा आहिनि मां जहिड़ा वठी न ॾियनि ॻाल्हाइण ते ॻाल्हाइण ॻाल्हाइण भले अॻिलो तंग थी पियो सलमान घणो ॻाल्हाइणो कीअं कंध जो मथे कई त अॻियां साहिब विलायत हज़रत अमीर जी आमद सलमान जी नज़र जेॾी महिल अली ते पई त खिली ऐं चई त हूअ घटि ॻाल्हाइजे जे अली जे ज़िक्र जो टाइम अचे त जेतिरो घणो ॻाल्हाइजे ओतिरो इलाही माण्हू कोन था मुंहिंजे मौला जो नारो हणनि कयो सियासी हुजे चार मौला ई छा फरमाइनि था एतिरा क़िस्म आहिनि इंसाननि जा के अहिड़ा आहिनि जिन जे गुनाहनि जे करे उन्हनि जे मौत में सख़्ती थी अचे के अहिड़ा आहिनि जिन जे मौत जे टाइम ते आले मोहम्मद खे उहे मरण वारा यादि तव्हांजी तवजो होॾे होॾे रिबाह जे नाले सां हिकिड़ो पाक मौला अमीर उल मोमिनीन जे साम्हूं हिकिड़ो जनाज़ो पियो वञे रसूलुल्लाह जन जी वेठा आहिनि नालो मां रिबा
بنی نجار قبیلے جو شخص آ جن جو جنازو پہ ونی تو رسول اللہ جن فرمایو کہن جو جنازو مانن بدایا مولا ربا جو جنازو اے قبیلے بنی نجار سائن جو تعلق ہے مولا ان کے قتل کے علی امیر اگتے ودی چے تو مولا یہ جو ربا ہاں جدہ بے موسیٰ ملندو ہو تو مجھے قدمن کے چمی لئی مکھے چوندو ہو یا علی ماں تو جو غلام ہے یا علی ماں تو جو محب ہے یا علی ہوں جو تو سم پیار رسول اللہ جن فرمائن دا پو رباہ کے جنادے کے ہیدے بٹھے جنادے آئے پاک مولا جن جنادے کے کل ہو لیے دفن آئین جلائے لچا جری ملہانی نا جنادے کے کل ہو دی جری ملہلن لگا تو مانو تھوڑا استغفار جا آواد گھنا استغفار سمجھو دا انہیں جلائے دعا گھنا ایک شخص اگتے بدی چھے تو مولا مانو تیترا کونہ نہیں آواد گھنا چھا جائیں مولا فرمائن تا ہے علی جو غلامہ علی جو محبہ علی جو چونت زندگی گزاری تھیں 70,000 اللہ صف ملائکن جو موکلیوں ہیں ہکے کا صف میں 70,000 فرشتہ اللہ موکلیا ہیں انہیں جے کرے ترباہ جے جنادے جے پویاں ہلو استغفار پڑھندہ پڑھندہ ہلو چھوت انہیں جے دل میں علی جی محبت نعرہ مولا ہی موسیٰ پیار کرنا بارو انجی ایڈی ولی عزت فرشتہ انجی جنادے میں شامل تھے آئین مجھے مولا جن فرمائن دا اللہ جو قسمہ علی یہ سب کچھ تجھے ولایت صدقے میں آجے توکے منیوں تھے انجے کرے اللہ ہی رعایت نعرہ چوتھوں قسم کے چھڑے ٹھے قسم ہیں جے میں احسان جرو عمل تو کرے اہرو موت جو تھے چوتھوں قسم یہ غلامہ خوش بہت جاگی بہت جو مجھے پاک مولا جان فرمائن تھا تو ملک الموت جنی مل روح قبض کرنا تو اچھے سبحان اللہ مرنا والے جو متھوں جو اچھے تو دو خوف پچھا تو کرے ملک الموت چو تو خوف صدا نظر اچھے خیر دائے یہ خبر نہ آئے علائے ماں چھا چھا کہو علائے مون جو کم کیے تھی دو ملک الموت چو تو خبر آئے خیر آئے خیر آئے کچھ دیر خبات میں ہن ہیٹ کندھا مرن والے جو مارے دسو ہیٹ کندھ تس کچھ دیر کا بعد میں ملک الموت سو سر کر جیسے متھے نہار یہ جو متھے تو نہار ہے تو معصوم سام ملک الموت تو جہد بے وارسو کونے چمن جو ہنن جو کہو ہے یہ چھدیدائی کونے اندیدار کر صاحبِ کتاب تو لکھے جھین جھین معصومین یہ زیارت میں ہوں دو ہیڈاؤں چوڑہن ہی چوڑہن معصومن جی ولا رکھنا وارو جیری ملا آئیمہ طاہرین یہ زیارت کن دو یہ زیارت میں محو ہوں دو روح نکری بھی دو خبر کان پون دستا ہیتے آیا یا چوڑہن بٹ آیا نارے
فرمائندا تا اڑو اول نکجا جو ٹری جے کے ٹری قسم ہے متا انن میں تجھے مرن کے ٹائم تے تجھو شامل تھن ضروری ہے منائی اچھا تے کہ 14 جو چمن کجے میں ایکڑو واقعہ پہ پڑھیو رستے میں کہ حضرت امام حسین تو جان واقعہ پہن کا بات ہے ایک نہیں سمجھو مجھے دل ہی تھی سبحان اللہ انہیں واقعہ کا بات ماں وری وری تاں کے تو جان توجہ کجو او مجھے دل جتے اچھی بیٹھی اتھی سکتا ماں غلط ہی ہو جا پر ماں پانجے دل جی گال تو کہا یقین اچھی بھئیو تب بے دھنکا ہو نہیں بے چیا آئی بارہ 13 سالن جو ایک لو ننگر بس یہ ہی بتو با جو جنازو کھنائے حضرت عباس کی ذریعہ اقدس میں اچھی رکھی سوائے ایک امام تاں اے دے نیاری دو تب مجھے مزو نہ کیتو سوائے ایک امام باقی 12 ہجن دے باوجود بے 12 میں ایک کو سوا باقی اڑو لقب کے نہ ملیو جڑو حضرت عباس کے ملیو حالانکہ آہر میں ہوئے سوائے موسیٰ کاظم باقی لقب کے بھی نہ ملیو باب الحوائج حاجت تنجے پورے تھن جو چو مجھا سائن بچو نیانی کے ماں کے کھڑی اچھی عباس کے روزے میں رکھیں گے غازی جی روزے جی ذریعہ کی جگہ جاری ہے انہوں میں ہاتھ میں دی جائے تو مولا مجھے بابو بنے مجھے بابو بھی ماں تو ماں بھی ہی ماں مولا مجھے دیری کرے کالے میں دینا جے دو ماگ تے بدی چے ماں دے قضا ہوئی بس تھی وئی ہانی ماں جے غسل کفن ڈئی ہن وا ہانی ونج دفن جو انتظام کر موڈے ہن ہارے کی تا آیو کہ وڑ نویں تو میں جس تے مجھے ماں نہ ہوتا حسین جی اما جو واسطو تو مجھے گال سب غور سن کہ تو جنی مل جنازو نپیو حلی